أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مہر اسلامک ٹی وی کے ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام تعریف رب باری تعالیٰ کے لیے جو ہماری جان و مال کا مالک و خالق ہے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے اہل بیت اور ان کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے لیے جو اللہ تعالیٰ کے انتہائی محبوب اور برگزیدہ ہستیاں ہیں۔ صبح سو کر اٹھنے کے بعد عورت گھر کے باہر والے دروازے کے پاس صرف ایک چیز رکھتے پورا دن، پھر جو منہ سے مانگتی رہے گی پورا دن، جس چیز کی طلب کرتی رہے گی پورا دن، جو دعا مانگتی رہے گی، جو منہ سے نکالتی رہے گی، اللہ رب العزت اس کو پورا فرما دیں گے۔ صرف اس عورت کو ہی نہیں بلکہ گھر میں موجود جو بندہ اپنے منہ سے جو بھی دعا مانگتا رہے گا اللہ پاک اس کو پورا فرما دیں گے۔ یقین کرے عورت کا یہ چھوٹا سا ایک عمل گھر میں رزق کا، مال و دولت کا پہاڑ کھڑا کر دے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ کے گھر میں رزق کے بہت زیادہ کمی ہے، دولت کی بہت کمی ہے، دن بدن بے برکتی پیدا ہوتی جا رہی ہے، دن بدن دولت میں کمی آنا شروع ہو گئی ہے، میرے جو بھائی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ اپنے گھر میں خواتین کو یہ عمل لازمی بتا دیں، اور جو خواتین خود یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں وہ صبح اٹھ کر اپنے گھر کے باہر والے مین گیٹ اس کے پاس ایک چیز رکھنی ہے جس کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ بڑے دھیان سے آپ نے یہ عمل سمجھ لینا ہے۔ جو میری بہنیں چاہتی ہیں، جن کے بھائی بیٹے خامن بے روزگار ہیں، کوئی جاب نہیں ہے، گزارا بہت مشکل سے ہو رہا ہے، یہ چھوٹا سا عمل کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ رب العزت آپ کے گھر میں دولت کا سیلاب عطا فرما دے گا، آپ کے گھر میں اتنا رزق آ جائے گا، اتنے رزق کا ڈھیر لگ جائے گا کہ سنبھالے نہیں سنبھلے گا۔ یہ عمل آج سے پہلے آپ نے کبھی نہیں کیا ہوگا، عمل بہت آسان ہے، بس اس کو آپ لوگ دھیان سے سمجھ لیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ان بھائیوں تک شیئر کریں جو اپنے گھروں میں پریشان حال بیٹھے ہیں، جو محتاج بن چکے ہیں، در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، جن کے اوپر اتنا قرض چڑھا ہو کہ وہ سوچ سوچ کر پریشان ہو چکے ہیں، جن کو کوئی امید نظر نہیں آتی۔ تو اس عمل سے آپ کی بند قسمت کا تالا کھل جائے گا۔ جو خواتین رات کو دیر سے سوتی ہیں اور صبح دیر سے اٹھتی ہیں، وہ جو جان لیں ایسا کرنا گھر میں اتنی بے برکتی لاتا ہے کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے تو آپ تہجد کے وقت اپنا بستر سمیٹ کر اللہ کے حضور حاضر ہو جائیں اور پھر نماز کے بعد یہ عمل کر لیں، کیونکہ گھر میں جو عورت ہوتی ہے اس کا دیر تک سونا بے روزگاری اور بے برکتی کا بہت بڑا سبب بنتا ہے۔ پہلے میری تمام بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ رات کو جلدی سویا کرے اور صبح جلدی اٹھ کر فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد یہ چھوٹا سا عمل کر لیں جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، پھر دیکھیں کیسے رزق کے ڈھیر لگتے ہیں۔ اس عمل کے لیے آپ کو ایک اگربتی لینی ہے، ایک اگربتی لینی ہے، ایک لے لیں یا دو لے لیں، آپ کو پتہ ہے اگربتی کی خوشبو بہت پیاری ہوتی ہے، یہ گھر میں برکت لے کر آتی ہے، کیونکہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا اگربتیوں کو شب جمعہ کو گھروں، مزاروں، مسجدوں میں جلایا جاتا ہے، اس کی خوشبو بھی پیاری ہوتی ہے اور یہ قسمت کے بند تالے بھی کھول دیتی ہے۔ وہ کیسے کھول دیتی ہے غور سے سن لے۔ وظیفہ عمل شروع کرنے سے پہلے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ تو غور سے سن لیں، یہ عمل آج سے پہلے آپ نے نہیں کیا ہوگا، جب آپ یہ عمل کر لیں گے تو آپ کو یقین آئے گا کہ میں جو بول رہا ہوں وہ حق سچ ہے۔ عورت کیا کرے، ایک اگربتی اپنے ہاتھ میں پکڑے، اس اگربتی کے اوپر اللہ پاک کے دو اسم مبارک پڑھنے ہیں۔ اگربتی کو اپنے سیدھے ہاتھ میں پکڑ کر اللہ پاک کے یہ اسم 10 بار پڑھنے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ یا خالق، الحمد للہ یا رازق۔ آپ چاہیں 2 سے 3 اگربتیاں لے لیں، ایک بھی لے لیں تو کافی ہے۔ جب آپ یہ عمل پورا پڑھیں گے تو وہ ایک بار شمار ہوگا، یہ عمل 10 بار پڑھنا ہے آپ نے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ یا خالق، الحمد للہ یا رازق۔ یہ عمل 10 بار پڑھ کر اگربتی پر پھونک مار دینی ہے، پھونک مار کر اس اگربتی کو جلا لیں اور جلا کر اپنے گھر کے مین گیٹ یا باہر والے دروازے پر لگا دینا ہے۔ یقین مانیں
ये अगरबत्ती सिर्फ लगाने की देर होगी। जो इस अगरबत्ती पर अमल पड़ा हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसा लफ्ज़ है जिसका मतलब है बंदे ने अल्लाह का शुक्र अदा किया, शुक्र अदा करने वाला। शुक्र अदा करने वाले को अल्लाह अपना महबूब जानता है। जब इंसान सुबह सुबह उठकर अल्लाह का शुक्र अदा करता है तो अल्लाह अपने बंदे से खुश हो जाता है और अपने बंदे को अपनी नेमतों से नवाज देता है। बस आप कामिल यकीन रखें और अमल शुरू करें, इंशाअल्लाह आप जो मांगेंगे आपको मिलेगा। आपको मायूसी का सामना नहीं करना पड़ेगा। जितनी दौलत मांगेंगे दौलत के ढेर लग जाएंगे, दौलत का सैलाब आ जाएगा। बस कामिल यकीन के साथ ये अमल करें और दुआ करें, अल्लाह ताला आपके तमाम परेशानियां, दुख तकलीफ़ दूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकुल्लाहु खैर। आखिर में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। जज़ाकुल्लाहु खैर।